अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूं सैयद अब्दुल वहाब शाह और आप देख रहे हैं नुक्ता गाइड चैनल। नाज़रीन, खित्ते की सूरत हाल और मुहाजिरीन के हवाले से छोटी छोटी बड़ी अहम 5-7 ख़बरें हैं और उनके हवाले से आज बात करनी है। सबसे पहले हम बात करते हैं कि वो कौन से अफ़गानी हैं जो न घर के रहे न गाट के, खसरत दुनिया वल आखिरा। तो नाज़रीन, ये वो अफ़गानी हैं कि जो 2020 में जब अफ़गानिस्तान से अमेरिका निकल रहा था और वहाँ पर तालिबान की हुकूमत आई, तकरीबन ये हज़ारों नहीं लाखों की तादाद में ऐसे अफ़गानी कि जो 20 साल तक अमेरिका की खिदमत करते रहे, उसकी मुलाजमत करते रहे, उनके जो जासूसी का जो नेटवर्क था पूरे अफ़गानिस्तान में, उसका वो हिस्सा थे और कुछ जो है मुख्तलिफ़ शोबों में काम करते रहे, मुख्तलिफ़ इदारों में काम करते रहे। तो इनको जब अफ़गानिस्तान से अमेरिका निकलने लगा तो वहाँ पर अफ़गान हुकूमत आई, तालिबान की हुकूमत आई, तो इनको ख़तरा पैदा हुआ कि अब जो है हमारी खैर नहीं है। ज़ाहिर है कि जो हम 20 साल तक हम वहाँ पर थे और फ़ौज के अंदर काम करते रहे और ये जो तालिबान थे या मुज़ाहमतकार जो थे, जितने भी जिन्होंने अमेरिका के ख़िलाफ़ 20 साल मुज़ाहमत की, हम उनकी जासूसी करते रहे, हम उनके ख़िलाफ़ जंग लड़ते रहे और तो अब वो उनकी हुकूमत आ गई, अब वो हमें नहीं छोड़ेंगे। लिहाजा वो सारे के सारे वहाँ से भागे उन दिनों में। वो आपने देखी होगी वीडियो, वो जहाज़ के साथ इस तरह लटक गए थे जिस तरह किसी बस के साथ लोग लटक के जा रहे होते हैं और उसमें से कई गिर के तबाह भी हो गए। जो ख़ास थे उनको अमेरिका उस वक्त जहाज़ भर के ले भी गया, लेकिन उनकी एक बहुत बड़ी तादाद जो लाखों में थी, अफरा तफरी में वहाँ से भाग कर इस्लामाबाद पहुँच गई और यहाँ पर आकर पैसा तो उनके पास बहुत था, 20 साल उन्होंने खूब डॉलर कमाए थे, तो यहाँ पर आकर इस्लामाबाद में उन्होंने बड़े बड़े फ्लैट और ये होटल और ये चीज़ें ख़रीद कर यहाँ पर रहना शुरू कर दिया। उनका मकसद ये था, अमेरिका ने भी कहा था कि भाई इनको, पाकिस्तान को कहा कि आप इनको रास्ता दें, ये हमारे बंदे हैं, हमारे लोग हैं, तो हम इनको आहिस्ता आहिस्ता यहाँ से ले जाएंगे। तो अब 3-4 साल गुजर गए हैं, उनमें से कुछ को अमेरिका ले गया है, कुछ अपने पैसे के ज़ोर पर चले गए हैं, लेकिन उनकी एक बहुत बड़ी तादाद जो हज़ारों की तादाद में है, वो अब भी रावलपिंडी इस्लामाबाद में बैठे हुए हैं। अब ये वो लोग हैं कि जैसा कि मैंने अर्ज़ किया कि इन्होंने 20 साल अमेरिका की खिदमत की, जासूसी करते रहे या फ़ौज में काम करते रहे या इस तरह पुलिस में काम करते रहे, तो इनके जहन में ये है कि हमें मार दिया जाएगा। लेकिन हकीकत ये है कि अफ़गान हुकूमत ने जैसे आते साथ ही आम माफ़ी का ऐलान किया था, वो माफ़ी का ऐलान सब के लिए था और हमने इसको अमली सूरत देखी भी कि किसी से कोई इंतकाम नहीं लिया गया। यहाँ तक कि देखें, अब्दुल्ला जो है वो वहाँ का जो था, अब्दुल्ला शुमाली इत्तेहाद का अहमद शाह मसूद का दस्ते राज था। हालांकि सख्त तरीन दुश्मनों में इसका शुमार होता है अब्दुल्ला का। फ़ारसी बान है, शुमाली इत्तेहाद का बड़ा अहम कमांडर था, तो वो उधर मौजूद रहा काबुल में। अगर इंतकाम लेना होता उन्होंने तो सबसे पहले उससे इंतकाम लेते, लेकिन उसको भी अफ़गान हुकूमत ने कुछ नहीं कहा और मेरे ख्याल में अभी भी वो शायद उधर ही बैठा हुआ है। इसी तरह और कई अहम रहनुमाज जो थे वो वहाँ से, जो सख्त तरीन दुश्मन थे, जिनके बारे में ये तस्वर किया जाता था, ये ख्याल किया जाता था कि अगर तालिबान की हुकूमत आई तो इन्होंने सबसे पहले इनको गिरफ़्तार करके उसी तरह गोली मार दी, जिस तरह डॉक्टर नजीब को 1996 में तालिबान ने सबसे पहले काबुल फ़तह करने के बाद गोली मारी थी। अब अफ़गान हुकूमत ने, तालिबान ने किसी को कुछ नहीं कहा, माफ़ी का ऐलान किया, तो इनको भी चले जाना चाहिए, कुछ नहीं होगा। लेकिन अब देखें, इनका हालत ये है कि वो ना ये उधर के हैं ना उधर के, यानी जिसके लिए 20 साल खिदमत की वो भी अब इनको नहीं लेके जा रहे। अब ये बेचारे इधर बैठे हुए हैं, ना अमेरिका इनको लेके जा रहा है, ना कोई और यूरोपीय मुल्क इनको लेके जा रहा है और ये मुंतज़िर बैठे हुए हैं कि हमें कब लेके जाएंगे। और जो चंद एक गए हैं उनकी भी हालत अच्छी नहीं, उनकी भी वीडियोज़ आती रहती हैं। वो भी अमेरिका में कैंपों में रहते हैं, ऐसा नहीं है कि वो वहाँ पर मज़े कर रहे हैं, वो भी वहाँ पर कैंपों में रहते हैं और बंद किया हुआ उनको चारदीवारी के अंदर, और उनको बस खाना भेज दिया जाता है, पानी भेज दिया जाता है और वो बस खाते पीते हैं और बैठे हुए हैं, कुछ भी नहीं है। ना उनको नौकरी मिलती है, ना उनको कोई ख़ास स्टेटस है, ना उनको कोई हैसियत है वहाँ पर, बस जिस तरह मुहाजिरीन होते हैं बैठे हुए हैं। तो ये जो इस किस्म के जो लोग हैं, इनको पाकिस्तान की वजारत दाखिला ने आखिरी वार्निंग दे दी है, इनको भी और अमेरिका को भी वार्निंग दे दी है कि भाई 30 अप्रैल तक ये इनको हमने, अमेरिका ने ले जाना है तो अमेरिका ले जाए, यूरोप ले जाना चाहता है यूरोप ले जाए, 30 अप्रैल के बाद हम इनको नहीं छोड़ेंगे, इससे पहले ले जाएं, वरना हम इनको गाड़ियाँ भर के तुरखम से उधर फेंक देंगे, आगे ये जाने और तालिबान जाने। तो बहरहाल ये भी एक ख़बर है आज की। दूसरी इसके साथ मिलती जुलती एक और ख़बर ये है कि बहुत सारे अफ़गानी ऐसे हैं कि जिनको यहाँ से पाकिस्तान डिपोर्ट कर रहा है, लेकिन उनको मुश्किलात पेश आ रही हैं अपनी पहचान करवाने में। आपके इल्म में है कि ज़ाहिर है 20 साल पहले, 30 साल पहले जब मुहाजिरीन आते रहे मुख्तलिफ़ अदवार में, तो उनमें ऐसे मुहाजिरीन भी हैं कि जो आए और उनको 30 साल हो गए, 35 साल हो गए, यहाँ पर 40 साल हो गए, तो वो फिर उनके बच्चे हुए यहाँ पर, कोई लाहौर में, कोई सियालकोट में, कोई कराची में, कोई किधर। और ज़ाहिर बात है कि ये तो हम भी देखते हैं कि हम पाकिस्तान के अंदर भी मुख्तलिफ़ इलाक़ों के लोग जब किसी शहर में आकर रहते हैं तो वहाँ पर आम तौर पर जो नए पैदा होने वाले बच्चे होते हैं तो उनके साथ अपनी ज़बान नहीं बोलते, पर उर्दू बोलते हैं, ठीक है ना। किसी की जो मर्ज़ी ज़बान है, पश्तो है, हिंदको है, गिलगिती है, कश्मीरी है, कोई अगर रावलपिंडी में रह रहा है तो उसके यहाँ जो बच्चा पैदा होता है तो
عام طور پر ظاہر ہے اسکول میں بھی اردو ہوتی ہے تو اس کے ساتھ اردو بولی جاتی ہے، پنجابی بولی جاتی ہے، یا جو زیادہ پڑھے لکھے ہوتے ہیں انگریزی آتی ہے تو اپنے بچوں کے ساتھ انگریزی بولتے ہیں۔ اب یہ جو افغانی آئے جن کے بچے یہاں پر پیدا ہوئے تو وہ کوئی اردو بولتا ہے، کوئی پنجابی بولتا ہے، پھر آگے ان بچوں کے بھی بچے ہو گئے، ظاہر ان کی 30 سال 35 سال ہو گئے، تو اس میں جو بچے یہاں پر پیدا ہوئے تو وہ جب 18-20 سال کے ان کی شادی ہوئی تو پھر ان کے آگے بچے وہ بھی اب 10-12 سال کے ہیں۔ ان کو تو پشتو نہ آتی ہے، نہ فارسی آتی ہے، نہ دری زبان آتی ہے، نہ ازبکی آتی ہے، نہ تاجکی آتی ہے، کوئی افغانی زبان ان کو نہیں آتی۔ وہ تو کوئی سیالکوٹی ہے، کوئی لاہوری ہے، کوئی سندھی ہے، کوئی ملتانی ہے، وہ ادھر کی زبانیں بولتے ہیں جہاں پر وہ سیٹل تھے، 20 سال 30 سال سے رہ رہے ہیں، تو ان کو تو کوئی زبان آتی نہیں۔ پھر ان کے ساتھ دوسرا مسئلہ یہ ہوا کہ جس وقت مہاجرین آئے تھے تو ان کو حکومت پاکستان نے کارڈ ایشو کیے تھے، اسی طرح UN نے، اقوام متحدہ کے ادارے نے ان کو کارڈ ایشو کیے تھے ان کی پہچان کے لیے کہ یہ افغانی مہاجر ہے۔ اب یہ جو بچے پیدا ہوئے ہیں پھر بچوں کے بھی بچے ہو گئے، ان کے پاس نہ پاکستانی کارڈ ہے، ظاہر ہے پاکستانی شناختی کارڈ ان کو اس لیے نہیں ملا کہ یہ پاکستانی شہری نہیں ہے، اس وجہ سے نہیں دیا گیا ان کو کہ افغانی مہاجر ہیں۔ اور دوسرے افغانی کارڈ جو ہے وہ جس وقت انٹری ہو رہی تھی یا جس وقت کوئی رجسٹریشن کا عمل ہوتا تھا تو اس وقت ان کو دیے جاتے تھے، تو یہ تو پھر وہ رجسٹریشن کا عمل بند ہو گیا، تو بعد میں جو بچے پیدا ہوئے اب ہزاروں کی تعداد میں وہ بھی ہیں جن کے پاس نہ پاکستانی کارڈ ہے، نہ SEC کارڈ ہے، نہ پیورا کارڈ ہے، نہ مہاجرین کا کوئی کارڈ ہے، کوئی چیز ان کے پاس نہیں ہے، پہچان نہیں ہے۔ اب پاکستان ان کو جب ڈیپورٹ کرتا ہے تو یہ بارڈر کے اس طرف جاتے ہیں تو طالبان چیکنگ کرتے ہیں، جن کے پاس SEC کارڈ ہوتا ہے طالبان کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ مہاجر ہے، یہاں سے گیا تھا، جن کے پاس POR وہ کارڈ ہوتا ہے تو وہ ان کی بھی پہچان ہو جاتی ہے، اسی طرح کچھ اور کارڈ ہیں ان سے پہچان ہو جاتی ہے۔ اب یہ جو بچے جو کوئی 15 سال کا، کوئی 20 سال کا، کوئی 25 سال کا نوجوان جن کے پاس کوئی کارڈ نہیں ہے، نہ پاکستانی کارڈ ہے، نہ مہاجر کارڈ ہے، ان کے لیے مسئلہ ہو جاتا ہے۔ اب طالبان کے لیے بڑی، ادھر کی حکومت کے لیے بڑی مسئلہ بنا ہوا، وہ شک میں پڑ جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں یہ کوئی پاکستانی جاسوس نہ ہو جو پاکستانی حکومت نے ہمارے اندر گھسنے کے لیے بھیج دیا ہو، تو وہ پھر بڑا وہ ان کی الگ ٹینشن بنی ہوئی ہے۔ تو ایسے لوگوں کے لیے بھی بڑی سخت مشکلات بنی ہوئی ہیں، تو یہ بھی ایک بہت بڑا ایشو اس وقت بنا ہوا ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور جو ہے وہ امریکہ کی کہہ لیں کہ 2 نمبری جو ہے وہ پکڑی گئی ہے، وہ یہ ہے کہ افغان حکومت کے ایک اہم اہلکار نے ایک جو ہے انٹرویو میں یا ملاقات میں کہیں پر اس نے اس طرح کی بات کی ہے کہ جو دوحہ معاہدہ ہوا تھا اس معاہدے میں، انہوں نے تو ویسے بات کی، اس سے ہمیں ایک 2 نمبری امریکہ کی پتہ چلتا ہے کہ اس معاہدے کے اندر یہ بات امریکہ نے لکھوائی تھی کہ افغان حکومت یا افغانستان کی جو سرزمین ہے وہ امریکہ کے خلاف استعمال نہیں ہوگی، یعنی اس نے کسی اور کا ٹھیکہ نہیں اٹھایا، صرف اپنے آپ کو محفوظ کیا ہے، ہمیں کچھ نہیں کہنا۔ اس معاہدے کے اندر لکھا کہ افغان سرزمین امریکہ کے خلاف استعمال نہیں ہوگی۔ چاہیے تو یہ تھا کہ وہ لکھتے کہ بھئی افغانستان کی سرزمین کسی بھی غلط ایکٹیویٹی کے حساب سے کسی کے خلاف استعمال نہیں ہوگی، اور خاص طور پر پڑوسی ملکوں کے خلاف استعمال نہیں ہوگی۔ لیکن امریکہ نے 2 نمبری کی، حالانکہ دنیا کا بادشاہ بنا ہوا ہے، ٹھیکیدار بنا ہوا، ہر معاملے میں ٹانگ اڑاتا ہے، لیکن اس معاملے میں اس نے سب کو کھڈے لائن لگا دیا اور بس اپنی سلامتی کے لیے اس پہ شرط شامل کر دی کہ افغانستان کی سرزمین امریکہ کے خلاف استعمال نہیں ہوگی۔ تو وہ دوحہ معاہدہ جو ہے اس کے اندر بس یہ بات لکھی ہوئی ہے، اس میں اور کچھ نہیں لکھا ہوا کسی اور کے خلاف استعمال ہوگی یا نہیں ہوگی۔ وہ تو ویسے افغان حکومت کہتی رہتی ہے کہ ہم کسی کے خلاف استعمال نہیں کرنے دیتے، اس کی اجازت نہیں دیتے، لیکن دوحہ معاہدہ کے اندر یہ چیز نہیں ہے کہ افغان سرزمین جو ہے کسی بھی دنیا کے ملک کے خلاف استعمال نہیں ہو، وہاں پر صرف امریکہ نے اپنا نام لکھوایا کہ ہمارے خلاف استعمال نہیں ہوگی۔ اسی طرح ایک اور خطے کی صورتحال کے حوالے سے ایک اہم خبر یہ ہے کہ روسی نائب وزیر اعظم جو ہے وہ انہوں نے کہا ہے کہ ہم اس بات پر غور کر رہے ہیں کہ افغان حکومت کو جو ہے طالبان کو وہ دہشت گردوں کی جو لسٹ ہے، روس کی جو اپنی لسٹ ہے اس کے اندر سے وہ نکالنے پر وہ کہنے کام جاری ہے، اس پر جو قانونی اعتبار سے جو کام کرنا ہے وہ اس پہ جاری ہے، اور بہت جلد ان کو دہشت گردوں کی لسٹ سے نکال دیا جائے گا۔ اور اس کی وجہ انہوں نے یہ بتائی کہ افغانستان میں ہم نے 3-4 سال ہو گئے دیکھ لیا، یہاں پر امن قائم ہو گیا اور بہت اچھے طریقے سے ترقی کر رہا ہے۔ اور پھر خاص طور پر روس کے نائب وزیر اعظم نے ایک اور بات کی طرف کہا کہ ہم کام کرنا چاہتے ہیں ریلوے پر، اور اس پر پھر انہوں نے یہ کہا کہ ہمیں اس بات کی خوشی ہے کہ طالبان نے افغانستان میں جو ریل کی پٹلی جو بچھا رہے ہیں، جو کام افغان حکومت کر رہی ہے، تو اس میں انہوں نے کہا کہ اس کی جو پٹلی کا جو گیج ہے وہ انہوں نے روسی اسٹینڈرڈ کے مطابق رکھا ہوا ہے، 1520 mm جو روسی اسٹینڈرڈ ہے۔ یہ جو پٹلیاں ہوتی ہیں نا، ان کی گیج جو ہوتا ہے اس کا ایک اسٹینڈرڈ ہوتا ہے، ہر ملک کا اپنا ہوتا ہے، برطانیہ کا اپنا ہے، پاکستان میں ظاہر ہے برطانوی نظام کی پٹلیاں ان کا اپنا ایک اسٹینڈرڈ ہے، جاپان کا اپنا ہے، چائنا کا اپنا ہے، امریکہ کا اپنا ہے، تو روس کا بھی ایک اپنا اسٹینڈرڈ ہے کہ اس معیار کی، اس گیج کی جو ہے وہ پٹلیوں کا نظام ہونا چاہیے۔ تو افغان حکومت جو اپنے ملک میں افغانستان میں جو پٹلیوں کا جو سسٹم جال بچھا رہی ہے، تو اس میں انہوں نے روسی جو اسٹینڈرڈ ہے اس کو رکھا ہے، تو اس پر روسی وزیر اعظم بہت خوش ہیں۔
وہ کہہ رہے ہیں کہ اس سے ہمارے لیے بھی سہولت ہوگی کہ ہم جو چاہ رہے ہیں کہ روس سے تاجکستان، ازبکستان، افغانستان، وہاں سے پاکستان اور واگھا بارڈر سے آگے انڈیا تک پوری ایک ریل لائن بچ جائے تاکہ یہ سارے ملک آپس میں جڑ جائیں کاروبار اور تجارت کے حساب سے۔ اسی طرح ایک اور اہم خبر یہ ہے کہ ملالہ یوسفزئی نے یہ جبری جو بے دخلی ہو رہی ہے مہاجرین کی، اس پر انہوں نے اس کی مذمت کی ہے اور بیان جاری کیا ہے کہ پاکستان کو اس طرح مہاجرین کو جبری طور پر بے دخل نہیں کرنا چاہیے۔ یہ وہ جو اس کا اپنی آئیڈیالوجی ہے اس کے مطابق اس نے جو ہے وہ بیان جاری کیا ہے۔ تو یہ چند ایک خبریں تھیں جو اہم خبریں تھیں خطے کی صورتحال کے حوالے سے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔